अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 11 स्टार्ट करते हैं। तमाम मामला सुस्त रवि से अपनी डगर्स पर होंस जारी सारी थे। इन लोगों की शादी को 2 हफ्ते हो चुके थे। इस दौरान उजैर और सबिया तो उजैर के नुनियार की तरफ से दावतों में काफ़ी मसरूफ रहे, जबकि चंद करीबी दावतों को निपटाने के बाद मलिहा खुद को घर वालों के साथ एडजस्ट करने के लिए कोशां थे। गजनफर भी सलमान के दबाव में आकर अब तक मलिहा से ठीक तरह ही पेश आ रहा था। बस कभी कभी वो जब्त खोकर थोड़ा गुस्सा कर जाता, जिसे मलिहा उसके मजाज का हिस्सा समझ के फराहदिली से नजरअंदाज कर देती थी, क्योंकि उसने एक अज़म के साथ इस घर में कदम रखा था और वो था हर सूरत अपनी शादी को कामयाब बनाना। 2 हफ्ते तो हो गए हैं मामू शादी को, अब बात करता हूँ ना मैं उसे वो जमीन मेरे नाम करने की। गजनफर शायद अब उन सब से उतार गया था। नहीं, इस तरह खुद तुम अपने मुंह से बोलोगे तो वो मशकूक हो जाएंगे। स्नोकर टेबल के नजदीक खड़े हुए सुलेमान ने टोका। तो वो किस मुंह से करूं? उसने जलकर सवाल किया। उन्हें नजर उठाकर उसकी तरफ देखा। क्या बात है, इतने बददिमाग क्यों हो रही हो तुम? क्या हथेली पर सरसों जमाने को बेताब हुए जा रहे हो? उन्हें पूछते हुए झुक कर स्टिक को बाल से निशाना लिया। वो जो बला आपने मेरे पीछे लगाई है ना, उससे तंग आ गया हूँ अब मैं मामू। मैं उंगली पकड़ाता हूँ तो वो गले निकलने को तैयार हो जाती है। उसने बेजारी से मसाल को तोड़ मोड़ कर अपना मसला बताया। तो इसमें क्या मसला है? बीवी है वो तुम्हारी, उसे गले लगाने में कोई हर्ज नहीं है, लगा लो गले। उन्हें इत्मीनान से मशवरा देते हुए शॉट मारा तो वो बेसाता जम गया। वो सब छोड़े और ये बताएं कि वो जमीन कैसे करवाएंगे अपने नाम। उसने बात पर असल मौजू की जानब तवज्जो दिलाई तो वो पुरसोच अंदाज में उसको देखने लगे। जनफर का मामूल था कि वह रात देर से घर वापस आता था, जब सब लोग डिनर से फार होकर अपने अपने कमरों का रुख कर चुके होते थे। अभी भी जब वो अंदर आया तो हस्बे मामूल हाल में कोई नहीं था। वो हाल अबूर करता हुआ सीधा अपने बेडरूम में आ गया, जहाँ मलिया बेड क्रोन से टेक लगाए बैठी किसी किताब के मुताले में मसरूफ थी। आहट पर उसने नजर उठाकर देखा तो गजनफर कमरे का दरवाजा बंद करता हुआ नजर आया। अस्सलाम वालेकुम। उसने किताब बेड बंद करते हुए हस्बे मामूल हुश इलाके से सलाम किया। वालेकुम सलाम। वो सादा से अंदाज में जवाब देती हुई अपनी साइड टेबल की जानब आया। खाना गर्म करके लाऊं तुम्हारे लिए? उसने पेशकश की। नहीं, मैंने मामू के साथ खाना खा लिया था। उसने बेड पर बैठकर साइड टेबल पर अपना मोबाइल चार्ज पर लगाते हुए जवाब दिया। जॉबन वो भी बंद किताब के ऊपरी हिस्से पर थोड़ी टिकाए चंद लम्हे कुछ सोचती रही, फिर किसी अहयाल के तहत उठकर कहीं चली गई, जिस पर गजनफर ने कुछ तवज्जो न दी तो अपनी रिस्ट वॉच उतारने लगा। फारिग हो? अचानक मलिहा ने उसके सामने खड़े होकर पूछा। उसने बेसाता नजर उठाकर उसको देखा, जो दोनों हाथ पुश्त पर बांधे खड़ी थी। टाइट्स और कुर्ती पहनने वाली मलिहा शादी के बाद से अब दुपट्टा समेत मुकम्मल सूट पहनने लगी थी, और अभी भी वो शफीन के मेरून सूट पर दाएं कंधे पर दुपट्टा ढकाए आधे बालों को कैचे लगाए खड़ी थी। क्यों? उसने सवाल किया। एक जरूरी काम है, आओ मेरे साथ। उसने कहते हुए एक हाथ से जफर का हाथ पकड़कर उसको खींचा, जबकि दूसरा हाथ होंठ पुष्ट पड़ी था। कहाँ लेकर जा रही हो? वो खड़ा होते हुए उलझा। आओ तो सही बताती हूँ। मलिया ने इसरार करते हुए खींचा तो ना चाहते हुए भी उसे चलता बनना पड़ा था। मलिया उसे लेकर कमरे की गैलरी में आ गई, जो कि लॉन में खुलती थी। गैलरी में एक तरफ लकड़ी का डबल सोफा रखा हुआ था और उसके सामने छोटी सी टेबल थी। आओ यहाँ बैठो। वह कहते हुए टेबल के पास संगे मरमर का सफेद फर्श पर बैठ गई। पागल हो गई हो? फर्श पर क्यों बैठी हो? सोफे पर बैठो। वो हैरत से होंश खड़ा रहा। अरे अच्छा लगता है ना ऐसे, तुम भी बैठो। उसने सहूलत से कहते हुए हाथ पकड़कर उसे भी खींचा तो ना चाहते हुए भी वो भी बैठ गया। इस पागलपन की वजह जान सकता हूँ मैं? उसने संभल कर तर्ज मारा। हाँ, जाना ही तो है एक दूसरे को। उसने मोहम्मद मुस्कुराहट के साथ कहकर टेबल पर एक पतली सी नोटबुक खोली, जो अपने हाथ में ले आई थी। मतलब? वो समझा नहीं। मतलब याद है ना, मैंने कहा था कि हम फुर्सत में एक दूसरे की पसंद नापसंद जानेंगे, ताकि दूसरे को गुस्सा कम से कम आए। तो उसके बाद से फुर्सत मिली ही नहीं। दावतों से फारूक होने के बाद तुम मामू के साथ शोरों में बिजी हो गए। आज मौका मिला तो सोचा ये जरूरी काम भी कर ले। उसने हवा से चेहरे पर आईलेट को पीछे करते हुए वजाहत की। वो कुछ नहीं बोला। तो चलो शुरू करते हैं। उसने मजीद कहते हुए फर्श पर बैठकर रहकर दोनों बाजू टेबल पर रखे और पेन संभालते हुए नोटबुक पर झुके। सबसे पहले यह बताओ कि तुम्हें खाने में क्या पसंद है? उसने सवालों का सिलसिला शुरू किया। कुछ खास नहीं, जो भी मिल जाए। उसने गांधी उचकाकर सरसरी सा जवाब दिया। फिर भी कुछ तो ऐसा होगा ना जो खाना तुम्हें अच्छा लगता होगा। उसने ध्यान दिलाया कि शायद कुछ याद आ जाए। वो सोच में पड़ गया कि उसे क्या पसंद है, क्योंकि आज तक किसी ने उसकी पसंद नापसंद पूछी नहीं थी। आमलेट। बहुत सोच के उसने जवाब दिया। हैं? तुम्हें खाने में आमलेट पसंद है? वो ताजुब से हंसी। हाँ, मामू को यही ढंग से बनाना आता है ना, तो इसलिए यही ज्यादा खाया है मैंने। उसे सादगी से कांधे झुकाए मलिया ने मुस्कुराते हुए उसे नोट कर लिया।
اچھا چلو اب میں تمہیں 3 آپشن دیتی ہوں، تم بتانا کہ ان تینوں میں تم نے کیا کھانا پسند کرو گے۔ اسے تہمیباں دی، بریانی، پلاؤ یا قورمہ۔ اس نے آپشنز دیے، کڑھائی۔ اس نے الگ کی جواب دیا، ابھی تو تم کہہ رہے کہ تمہیں کچھ بھی خاص پسند نہیں ہے۔ اس نے آنکھیں سکھا کر یاد دلایا، ہاں پر تمہاری آپشن دے پر مجھے یاد آ گیا۔ اس نے وضاحت کی، غیر ارادی طور پر اسے خود بھی اس سرگرمی میں مزہ آنے لگا تھا۔ اوکے اب یہ بتاؤ کہ وہ کون سی بات یا کون سا کام ہے جس کے ہونے سے تمہیں سخت چڑ ہوتی ہے۔ اس نے اگلا سوال کیا۔ بے شمار ہے، وہ جڑ سے بولا، فی الحال شمار کر کے کوئی 5 بتا دو۔ اس نے مشکل آسان کی، وہ پھر سے سوچ میں پڑ گیا۔ ایک تو ٹھنڈا فرش، اور اوپر سے جسم کو وقفے وقفے سے چھو کر گزرتی ٹھنڈی ہوا، رات کی خاموشی اور ہر بات سمجھنے کے لیے تیار بیٹھا ایک پیارا سا انسان۔ شاید ان سب کے انتظار کا ہی اثر تھا کہ اس لیے دیر رہنے والے غزل پر خلاف توقع بھرپور انداز میں اس کا ساتھ دینے والا تھا۔ ایک تو جب کوئی مجھے گہری نیند سے اٹھاتا ہے تب مجھے بہت چڑ ہوتی ہے، بلکہ بہت غصہ آتا ہے، وہ بتانے لگا۔ دوسری بات جب کوئی میری ذاتی چیزوں میں گھستا ہے۔ تیسری بات جب میرے کپڑے دھلے ہوئے نہیں ہوتے یا ٹھیک طرح استری نہیں ہوتے۔ چوتھی بات جب کوئی فون نہیں اٹھاتا، اور پانچویں بات جب کوئی میرے جم میں بنا میری مرضی کے آتا ہے۔ اسے سوچ سوچ کر سارے جواب دیے جنہیں وہ ساتھ ساتھ لکھتے جا رہے تھے۔ تمہارا کوئی جم بھی ہے؟ اس نے متاثر کن انداز میں پوچھا۔ ہاں، ماموں کے گھر میں ایک چھوٹے سے کمرے کو جم کی شکل دی ہوئی ہے اور مجھے وہاں وقت گزارنا اچھا لگتا ہے۔ اس نے تفصیلی جواب دیا۔ گریٹ، تابی باڈی اتنی فٹ ہے تمہاری، آئی لائک اٹ۔ اس نے سراتے ہوئے اس کا مضبوط بازو اپنے نازک ہاتھ سے دبانے کی کوشش کی تھی۔ وہ کچھ نہ بولا۔ اچھا تو اب یہ بتاؤ کہ تمہارا فیورٹ کلر کون سا ہے؟ وہ سوال کی طرف آئی۔ بلیک، اس نے فوراً جواب دیا، جسے اس نے نوٹ کر لیا، کیونکہ یہ رنگ باقی رنگوں سے بہت ہی الگ ہے۔ دوسرے رنگ کسی اور رنگ سے ملتے ہی اپنا رنگ بدل لیتے ہیں، مگر یہ کتنے ہی رنگوں سے کیوں نہ مل جائے اپنی رنگت نہیں کھوتا، بلکہ دوسرے رنگ اس میں گم ہو جاتے ہیں۔ وہ کھوئے کھوئے انداز میں مزید کہتا جسے اس نے باغور سنا۔ رنگوں کے بارے میں کافی نالج ہے تمہاری، وہ متاثر ہوئی۔ نہیں بس ایسے ہی، وہ پھیکے پن سے مسکراتے ہوئے نظر جھکا کر فرش پر انگلیاں پھیرنے لگا جسے وہ باغور دیکھتی رہی تھی۔ ایک بات کہوں؟ ملیحہ نے اجازت چاہی۔ ہاں کہو، اس کی جانب متوجہ ہوا۔ تم ہنستے ہوئے اچھے لگتے ہو، اسے پیار سے کہتے ہوئے ہوا کے باعث اس کے ماتھے پر آئے بال پیچھے کیے۔ اس نازک لمس پر سے کچھ ہوا۔ اتنا کم کم کیوں ہنستے ہو تم؟ ہنستے رہا کرو نا، اس نے پوچھتے ہوئے ساتھ ہی فرمائش بھی کی تھی۔ ہنسنے کے لیے کوئی وجہ بھی تو ہونی چاہیے نا، اس نے دھیان دلایا۔ ہاں وجہ ہے نا، کیا؟ مسکرانا سنت ہے، اسے مسکراتے ہوئے جواب دیا تو وہ بھی بے ساتھ مسکرا دیا۔ تم باتیں بہت کرتی ہو، وہ اسی انداز میں بولا۔ ہاں سب یہی کہتے ہیں، تمہیں اچھا نہیں لگتا کیا میری باتیں کرنا؟ اس نے کہتے ہوئے جاننا چاہا۔ نہیں مجھے بھلا کیوں اچھا نہیں لگے گا؟ اس نے ٹالتے ہوئے کاندھے جھکائے اور پھر دونوں کے درمیان خاموشی حائل ہو گئی۔ اچھا تمہیں برا تو نہیں لگتا کہ میں تمہیں تم کہہ کر مخاطب کرتی ہوں؟ ملیحہ نے جاننا چاہا۔ نہیں، اس میں بھلا برا ماننے والی کیا بات ہے؟ اس نے سہولت سے کاندھا جھکایا۔ ہوتا ہے کہ کچھ شوہر نہیں پسند کرتے تم کہنا، دراصل میں نے سوچ رکھا تھا کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ دوست کی طرح رہوں گی تاکہ ہمارے بیچ تو کلف نہ رہے، لیکن اگر تم چاہو تو میں آپ کہہ لوں گی۔ اسے خود ہی وضاحت کرتے ہوئے آر میں پیشکش بھی کی۔ ارے نہیں، تم بھی ٹھیک ہے، اور ویسے بھی میں نے آپ کہہ کر مخاطب کرنے والی ایسی بیویاں بھی دیکھی ہیں جو شوہر کی بالکل بھی عزت نہیں کرتی، اس لیے اہم آپ یا تم کہنا نہیں ہے بلکہ عزت کرنا ہوتا ہے۔ اسے سہولت سے پریشانی دور کی تو سے تھوڑا سا اطمینان ہوا۔ میں تو عزت کرتی ہوں نا تمہاری، اس نے معصومیت سے تائید چاہی۔ بالکل، اس نے برملا اعتراف کیا۔ تھینکس، وہ خوش ہو گئی۔ غیر محسوس انداز سے ملیحہ کے چہرے پر رقصہ معصوم سی خوشی اسے اس وقت کافی بلی لگی تھی۔ چلو اب تم بھی مجھ سے کچھ پوچھو، کب سے بس میں ہی سوال کیے جا رہی ہوں۔ اب اس نے پین ٹیبل پر رکھ کر ہتھیلی پر تھوڑی ٹکائے۔ کیا پوچھوں؟ اس نے ناسمجھی سے الٹا سوال کیا۔ کچھ بھی، اس نے کاندھے جھکایا تو وہ لمحے بار کو سوچ میں پڑ گیا کہ کیا پوچھے، جبکہ وہ ہونٹ اس کی جانب سے سوال کی منتظر تھے۔ تمہارے نام کا مطلب کیا ہے؟ کچھ سمجھ نہ آنے پر اس نے یہی پوچھ لیا۔ میرے نام کا مطلب ہے خوشتبا دلکش لڑکی، اس نے خوشی سے چہکتے ہوئے بتایا، کیونکہ بالکل پرفیکٹ ہے تمہاری پرسنالٹی پر۔ اس نے ہنسمکھ طبیعت کے پیش نظر اس نے دلکش نئے نقش کو دیکھتے ہوئے غضنفر نے بے ساتھ اعتراف کیا۔ تھینکس، وہ دلکشی سے مسکرائے۔ ویسے اسکول کالج کے ٹائم پر کافی دیوانے رہے ہوں گے نا تمہاری دلچسپ مسکراہٹ کے؟ بات نکلنے پر عام سے انداز میں اسے یوں ہی پوچھا۔ ارے نہیں، بس کافی ٹائم پہلے میرے حالات صحبان نے مجھ میں پسندیدگی ظاہر کرتے ہوئے رشتے کی بات کی تھی، مگر تب میں پڑھ رہی تھی، اس کے بارے میں کبھی کچھ ایسا سوچا ہی نہیں تھا، تو اس لیے انکار کر دیا۔ جس کے بعد پھر وہ آسٹریلیا چلا گیا اور ہماری دوبارہ ملاقات نہیں ہوئی۔ اسے سرسری انداز میں مختصر تفصیل بتائی جس پر اس نے کوئی خاص رد عمل نہیں دیا۔ پھر سے ایک بات پوچھوں؟ ملیحہ نے تحمید باندھی۔ وہ راضی تھا۔ برا تو نہیں مانو گے نا؟ اسے تسلی چاہی۔ اس سے پہلے مانا تھا؟ اس نے الٹا سوال کیا۔ اس سے پہلے یہ سوال بھی نہیں کیا تھا میں نے، اس نے ترکی بعد ترکی جواب دیا تو وہ لاجواب ہو گیا۔ اچھا پوچھو، اس نے ہتھیار ڈالے۔ تم نے اتنی ضد کر کے مجھ سے شادی کیوں کی؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا تو لمحے بھر کو وہ ٹھٹک گیا۔ بتایا تو تھا کہ مجھے تم سے پیار ہو گیا تھا، اسے سمجھ کر یاد دلایا۔ ہو گیا تھا مطلب اب نہیں ہے؟
اسے جواب میں سے سوال نکالا، نہیں آپ بھی ہے، لیکن اب ایک اطمینان ہے کہ ہماری شادی ہو گئی ہے۔ پہلے فکر تھی، اس نے جلدی سے وضاحت کی، جس پر وہ کچھ نہ بولے، کیونکہ اگر ملیحہ کسی بھی شک میں پڑ جاتی تو بات بگڑ سکتے تھے۔ دوسرا، اسے خود بھی غصہ آیا کہ پچھلے 2 ہفتوں میں اس کی جھوٹی گرم جوشی جا کر بیٹھ گئی تھی۔ تبھی شاید ملیحہ کو اندیشہ ہونے لگا تھا، مجھے پتا ہے کہ تم یہی سوچ رہی ہو کہ شادی سے پہلے میں اتنا بے چین تھا اور اب سنجیدہ ہو گیا ہوں، ایسا کیوں؟ وہ کہتے ہوئے سر کا اس کے مزید قریب آیا تو اس نے ہلکے سے اس بات میں سر ہلایا، تم جانتی ہو نا کہ میرے گھر والوں نے کم سنی میں میرے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، جس کے بعد میں سب سے بندن ہو گیا تھا، مگر پھر اچانک تم ملی، مختصر ملاقات میں ہی تم سے مل کر ایسا لگا شاید تم مجھے سمجھو گی، اس لیے تمہیں پانے کے لیے میں نے پھر بہت الٹی سیدھی حرکتیں کی، اور پھر جب فائنلی تم مجھے مل گئی تو مجھے سکون آ گیا۔ اس کا ہاتھ پکڑے وضاحت کرنے لگا، میں ہمیشہ ہی جذبات کے اظہار میں بہت ہی اناری رہا ہوں، اگر میں اظہار نہیں کرتا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں تم سے پیار نہیں کرتا، بالکل کرتا ہوں، بس اب مجھے یہ اطمینان ہے کہ تم میری ہو، تمہیں مجھ سے کوئی الگ نہیں کر سکتا، اس لیے میں اس طرح سے بے فکر ہو کر اپنے دوسرے معاملات میں الجھ گیا، لیکن اگر تمہیں برا لگے تو آئی ایم سوری۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے ملیحہ کا چہرہ تھام کر دیوانہ ہوا جھوٹی یقین دہانی کرائی، نہیں مجھے برا کیوں لگے گا، بس میں ڈر گئی تھی، جواباً وہ کہتے ہوئے اس کے سینے سے لگے، میں نے سب کی مہالت مول لے کر تمہارا ساتھ دیا ہے، مجھے رسوا مت ہونے دینا۔ اس کے سینے پر چہرہ چھپائے ہوئے اس کی چٹ مٹھی میں پکڑے ہوئے گزارش کر رہی تھی، نہیں ہونے دوں گا۔ اس نے دونوں بازو اس کے گرد لپیٹتے ہوئے تسلی دے، جھوٹی تسلی۔ وہ ہونس آنکھیں بند کیے ہوئے اس کی خوشبو کو اپنے اندر اتارتے ہوئے اس حسار میں خود کو بہت ہی محفوظ اور پرسکون محسوس کر رہی تھی۔ معمول کا سویرا اپنے ساتھ وہی چال پہل لے کر طلوع ہوا تھا جو نظام کائنات کا حصہ تھا، جس کے بعد سب لوگ اس وقت ڈائننگ ٹیبل کے گرد ناشتہ کرنے کے لیے اکٹھا تھے۔ خیر سے 15-20 دن تو ہو ہی گئے ہیں تمہاری شادی کو، اب اگر گھومنا پھرنا ہو گیا ہو تو ذرا آفس میں آ جاؤ صاحبزادے۔ شہباز سنجیدگی سے عزیر سے مخاطب ہوئے، جی ڈیڈ کل سے جوائن کرتا ہوں۔ اس نے بھی فرمانداری کا مظاہرہ کیا، اور تمہارا رزلٹ کب آنے والا ہے؟ اب وہ عبید کی جانب متوجہ ہوئے جو سلائس پر فرادل سے مکھن لگانے میں مصروف تھا۔ اگلے ہفتے تک آئے گا ڈیڈ، اس نے ہاتھ رو کر ادب سے جواب دیا۔ اب کیونکہ یہ تمہارا آخری سال ہے اس لیے رزلٹ کے بعد تیار رہنا آفس جوائن کرنے کے لیے، انہوں نے باور کروایا۔ جی ڈیڈ، اس نے فرمانداری سے گردن ہلائی اور دوبارہ اپنے کام کی جانب متوجہ ہو گیا، باقی سب تو پہلے ہی ناشتے میں مصروف تھے۔ غضنفر، تم بھی اب باقی سب کے ساتھ اپنا دفتر سنبھالو۔ تب بھی دردانہ گویا ہوئی تو سب نے چونک کو اس کی جانب دیکھا۔ نہیں دادی، میں ماموں کے ساتھ شو روم میں ہی ٹھیک ہوں، اس نے سنجیدگی سے انکار کرتے ہوئے چائے کا کپ لبو سے لگایا۔ وہ بات ٹھیک ہے، لیکن اصولوں تو تمہارا حق اور فرض تمہارے باپ دادا کے کاروبار میں بنتا ہے، اپنے ماموں کے ساتھ فارغ وقت میں چلے جایا کرو۔ انہیں رسان سے اصرار کیا تو وہ کچھ نہ بولا۔ چھوڑے نا ماں بھی، جب اس کا دل نہیں ہے تو کیوں زبردستی کر رہی ہیں آپ؟ شہانہ نے جلدی سے یوں مداخلت کی کہ گئی غضنفر مان ہی نہ جائے۔ ارے زبردستی کیسی، کل کو انہی لوگوں نے تو سنبھالا ہے، تم ہی کہو رفاقت، میں نے کیا غلط کہا؟ اب انہوں نے کہتے ہوئے انہیں بھی گفتگو میں گھسیٹا۔ غضنفر ان کو دیکھتے ہوئے ان کے رد عمل کا ہی منتظر تھا کہ وہ کیا کہتے ہیں اس بارے میں، مگر وہ ایک نظر اسے دیکھ کر خاموش ہی رہے، جیسے محسوس سب نے کیا تھا لیکن کہا نہیں تھا۔ میں ناشتہ کر چکا۔ غضنفر کرسی دھکیلتے ہوئے اٹھا اور بنا مزید بات چیت کیے ہوئے ڈرائنگ روم سے باہر نکل گیا، جس پر کوئی بھی کچھ نہ بولا۔ دادی، میں سوچ رہی تھی اب میں اور صبیہ بھی گھر کے کاموں میں ہاتھ بڑھانا شروع کر دیں۔ تبھی ملیحہ نے ماحول کا تناؤ کم کرنے کے لیے دوسرا موضوع چھیڑ دیا۔ غضنفر کمرے میں آ کر اب ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا شو روم جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا، تبھی ملیحہ بھی کمرے میں داخل ہو اور اس کے طرف آ گئے۔ شو روم جا رہی ہو؟ اس نے سادگی سے پوچھا تو اس نے شرٹ کے بٹن بند کرتے ہوئے صبح میں سر ہلایا۔ ویسے دادی نے جو کہا وہ بھی ٹھیک ہی ہے، تمہیں اپنے بزنس میں بھی حصہ لینا چاہیے، وہ کہتے ہوئے خود اس کی شرٹ کے بٹن بند کرنے لگی تو اس نے اپنا ہاتھ ہٹا لیا۔ کوئی فائدہ نہیں، کل کو اگر کوئی اونچ نیچ ہو گئی کاروبار میں تو اس کا الزام بھی میرے سر ہی آئے گا، وہ تلخی سے بولا۔ تو تم موقع ہی نہ دینا نا، نہ خود پر الزام لگنے دینا بلکہ خود کو ثابت کر کے دکھانا۔ اس نے بٹن بند کرتے ہوئے اب دونوں بازو اس کے کندھے پر رکھتے ہوئے نئی راہ دکھائی۔ وہ کچھ نہ بولا، بس خاموشی سے اس کو دیکھتا رہا۔ اس سے قبل کہ وہ کچھ کہتا کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تو ملیحہ نے آ کر دروازہ کھولا۔ سامنے شہانہ کھڑی تھی۔ جی چچی بولے، اس نے خوش اخلاقی سے پوچھا۔ مجھے تمہارے کمرے کی تلاشی لینی ہے، انہوں نے سنجیدگی سے کہا تو وہ حیران ہوئی۔ کیا تلاشی؟ پر کیوں؟ اسے حیرت کو الفاظ دیے، تب تک غضنفر بھی وہاں گیا۔ عبید کا لیپ ٹاپ نہیں مل رہا تو مجھے شک ہے کہ شاید یہاں ہو، انہوں نے سپاٹ انداز میں وضاحت کی تو وہ دونوں ششدر رہ گئے۔ وہاں سے گزرتے ہوئے ساحلیہ بھی شہانہ کو دیکھ کر اس کی طرف آگے تھی۔ کیا اس کا لیپ ٹاپ یہاں کیسے آ سکتا ہے؟ اس کے لیے تلاشی لینے کی کیا ضرورت ہے؟ ملیحہ کی حیرت عروج پر تھی۔
तुम्हें तो अभी जुमा 8 दिन हुए हैं ना इस घर में, तुम्हें क्या पता कि यहाँ क्या क्या हुआ है और हो सकता है। उन्हें तनफर से कहते हुए आखिर में गुजनफर को देखा जिसके ताज़ा खतरनाक हद तक संजीदा थे। शाहाना, ये कैसी बातें कर रही हो तुम? तभी साले ने भी मुदाखलत की। सच्ची बातें कर रही हूँ भाभी, अब अगर कड़वी लग रही हैं तो इसमें मेरी क्या गलती? उन्हें तंज के तीर चलाए। आपको कोई गलत फहम आए, अंदर आए और देख लें। वे मलिहा कहने लगी थी कि यकदम मुज़फ्फर ने मलिहा को बाजू तक खींच कर किनारे पर करते हुए संजीदगी से कहा। उसके तासर बता रहे थे कि वो सब की इंतहा पर था। एक एक कोना देकर खुद तसल्ली खा लें, क्योंकि मेरी झूठी जुबान पर तो किसी को यकीन आएगा नहीं। उसने आवाज थोड़ी ऊंची हुई। मम्मी, मिल गया लैपटॉप। उजैब भाई के पास था। तभी उबैद हाथ में सुरमई रंग का लैपटॉप लिए अपनी धुन में उन्हें इतला देने आया था, मगर सबको यूं हैरान परेशान देखकर ठटक गया। क्या हुआ? आप सब ऐसे क्यों खड़े हैं? उसे किसी अनहोनी का एहसास हुआ। अच्छा हुआ मिल गया आपकी कीमती चीज, वरना आपकी वालदा मोहतरमा तो फिर एक बार इल्जाम लगा चुकी थी मुझ पर चोरी का। गजनफर ने इस तरह अंदाज में कहा तो वो शशितर रह गया। मम्मी, मैंने तो बस आपसे सरसरी तौर पर पूछा था कि क्या आपने मेरा लैपटॉप कहीं उठाकर रख दिया है, मुझे मिल नहीं रहा, और आपने भैया पर। उसने हैरत से कहते हुए बात अधूरी छोड़ दी। चलो मिलिया। अचानक गजनफर उसे मुहातब हुआ। कहाँ? उसने समझे से पूछा। कहीं भी, मगर इस घर से चलो, और मैं यहाँ नहीं रह सकता। वो कहते हुए अलमारी की जानब बढ़ा, उसे खोलकर उसमें से बैग निकालकर बेड पर रखा। गुजनफर, ये क्या कर रही हो? साले ने अंदर आते हुए टोका, मगर वो सुनी अनसुनी करके गुस्से के आलम में अपने और मलिहा के हाथ आते हुए कपड़े बैग में डालने लगा। गुजनफर, मम्मी की बात तो सुन लो। मलिहा ने भी कोशिश की, मगर कामयाब ना हुई। शहाना होश दरवाजे पर खड़ी जिस सारा मंजर देख रही थी, जबकि उबैद घबरा कर बाकी सबको इतला करने चला गया कि गुजनफर घर छोड़कर जा रहा है। गुजनफर, हम आराम से बात कर लेते हैं ना। साले ने मामला संभालना चाहा। मुझे नहीं करनी किसी से कोई भी बात। जो भी कपड़े हाथ आए थे उन्हें बैग में ठोंस का जिप बंद करते हुए उसने साफ इनकार किया। मलिहा और साले ने बेबसी से एक दूसरे की जन्म देखा, और तभी बाकी सब भी तशवीश ज़दा से उसकी तरफ आ गए। गुजनफर, बेटा क्या हुआ? दुर्दाना पूछती हुई कमरे में आई। अम्मा भी देखे ना इसे, ये घर छोड़कर जा रहा है। साले ने बेताबी से कहती उनके जानब लपकी। क्यों बेटा, क्या हो गया? उसकी जानब आई। वो वही हुआ है जो 8 साल पहले हुआ था। फिर से चोरी का सेहरा बांधा है आपकी बहू ने मेरे सर पर, जिसका बोझ अब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसने शहाना की तरफ इशारा करते तलही से बताया, तो सब उनको देखने लगे। शहाना, तुम्हारा दिमाग ठीक है? क्या जरूरत थी ऐसी बात करने की? वो उन पर बढ़म हुई। मैंने तो बस पूछा था अम्मा भी, मगर उसने तो बतंगड़ ही बना दिया है बात का। उन्होंने घबराए बिना अपनी सफाई पेश की तो गुजरफर को एक आंख न भाई। छोड़ो बेटा, तुम दिल पर मत लो। एक छोटी सी बात पर ऐसे घर छोड़कर थोड़ी जाते हैं। उन्हें तो हमल से रोकना चाहा। छोटी सी बात? उनने मुझ पर चोरी का इल्जाम लगा दिया और आप कह रही हैं छोटी सी बात? वो हैरत से बोला। माफ कीजिएगा, मगर मुझसे अब और ये छोटी छोटी बातें बर्दाश्त नहीं होंगी, और मैं नहीं रह सकता वहाँ जहाँ मेरी इज्जत एक मुलाजम से भी कम हो। तली से कहते हुए वो बहुत जब्त के बावजूद एक आंसू उसकी आंख से टूटकर फिसला, जिसे बेदर्दी से रगड़ते हुए वो बैग घसीट कर बैठ के जाना बढ़ा। गुजनफर, बात सुनो, रुको। वो उसे पुकारते हुए पीछे आई थी, मगर सब खामोश तमाशाई बने अब हाल में आ गए थे। जहां गुजनफर लम्हे भर को उनकी पुकार पर रुका था। बेटा, किसी के कह देने से तुम वो नहीं हो जाओगे जो तुम नहीं हो, तो क्यों इतना गुस्सा कर रहे हो? दुर्दाना ने फिर समझाना चाहा। उसने कोई जवाब ना दिया। रफाकर, तुम भी कुछ कहो। दुर्दाना ने उन्हें आगे करना चाहा। क्या बोलो अम्मा भी, उसने कुछ कहने लायक छोड़ा ही कब है? जो दिल चाहता है उसका करने दे उसे। उन्हें नजरें मिलाए बिना ही तलही से कहा, और साथ ही उम्मीद का वो आहरी पत्ता गिरकर चिकना चूर हो गया जो गुजनफर के दिल की दीवार पर कहीं कोने में सजा था। मलिया, चलो यहाँ से। गुजनफर ठहरे हुए मगर संजीदा लहजे में कहा। एक बार दादी की बात। चलो मलिया। वो इसरार करने लगी थी कि यकदम गुजनफर हलक के बाद चल दौड़ा, जिसके बाद लम्बे बार को सब हिल गए। मगर वो मस्जिद वहां नहीं रुका था और तेज से बाहर निकल गया, जबकि ना चाहते हुए भी मलिया को उनके पीछे जाना पड़ा। बाकी सब तो अभी तक खामोश तमाशाई बने हुए, मगर साले बेबसी से सुबह वो बैठ कर सर पकड़ कर रोने लगे, जिन्हें तसल्ली देते हुए मुश्किल जोहा आगे थे। दुख ये नहीं है कि दुनिया वाले मेरे खिलाफ हैं, मलाल ये है कि मेरे अपने भी उनके साथ हैं।